خدا کی ساری خدائی کا زہر ملتا ہے، نظر نظر میں شاہ مشرقین ملتا ہے، نظر نظر میں شاہ مشرقین ملتا ہے، اور نماز عشق حسین دھول کے بھی قضا نہ کرنا، نماز عشق حسین بھول کے بھی قضا نہ کرنا، کیوں اسی نماز میں اکثر حسین ملتا ہے، اسی نماز میں ہے جہاں پر میں حضرت نور نور چھایا ہے، مصطفیٰ مرتضیٰ رتو میں ہے، کیونکہ شبیر آج آیا کرنا ہے یہ سفر۔